बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा अजीज़ो अस्सलामु अलैकुम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है और उसका मफ़हूम ये है कि इंसान जब बूढ़ा होता जा रहा है तो उसमें उनके दो ख्वाहिशात जो है आरज़ुएँ बढ़ती जा रही हैं। पहली ख्वाहिश की ये होती है कि कभी मैं मरूं नहीं, और दूसरी ख्वाहिश कि उनके पास पैसे जो है मज़ीद आए मज़ीद आए मज़ीद आए। जैसे आप आजकल देख रहे हैं मुल्क में इलेक्शन के गेमागेमी है, हर तरफ दौड़ भाग है, मगर इनमें कुछ लोग ऐसी भी है जो हमेशा से इक़्तिदार में आए हैं, वज़ीर वग़ैरह बने हुए हैं, उनको मुंह को जो शेर की तरह खून लगा हुआ है और इस तरह वो बढ़ रहे हैं और उनके टांगे जो है वो कब्र में लटके हुए हैं, वॉशरूम तक वो जाने के काबिल नहीं। चाहिए तो ये था कि वे तौबा इस्तिग़फ़ार करते और कब्र के लिए तैयारी करते, इबादत करते। ये अभी हमें बताते हैं कि हमारी कौम की ये लोगों की खिदमत करेंगे, उनके लिए काम बनाएंगे, अगरचे सारी दुनिया उनकी खिदमत में लगे हुए हैं और वॉशरूम तक उसको पकड़ पकड़ के ले जाते हैं। ये तो उसका हाल है। ये हमारी बदकिस्मती है। पाकिस्तान जब से बना हुआ है चंद खानदानों के चुंगल में पंसा हुआ है और पता नहीं कब तक ये पंसा रहेगा। इंसान सुबह उठता है तो सबसे पहले इसको ये बात याद आती है, जो दीनदार हो, और मुझे तो रोज़ाना याद आती है, सुबह होती है शाम होती है, ये ज़िंदगी यूं ही तमाम होती है। एक दिन सुबह होगी शाम नहीं होगा, और अगर शाम हो गया तो सुबह नहीं होगा। बस ये फिक्र है। पता नहीं इनको क्या ख्वाहिश है, ये क्या चाहते हैं और क्या कामयाबी चाहते हैं। अल्लाह ने कामयाबी फरमाई, हो मन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नह फ़क़द फ़ाज़, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो आग से बचा, जन्नत में दाखिल हुआ, वो कामयाब है। ये कामयाबी क्या है? और ये हमारी जितने भी करता धरता हैं वो बिल्कुल नहीं सोचते कि एक दिन अल्लाह के सामने हमारी पेशी है और फिर अल्लाह के सामने जवाबदेह होंगे। वहाँ कोई न वज़ारत चलेगी न सदारत चलेगी। ये जितने भी मुल्क में पैसे और वसाइल लोग इस्तेमाल करते हैं, ये चंदा है। ये मेरे आपके हर के जेब से चंदा निकल रहा है और चंदे को टैक्स का नाम दिया गया है और इसको वो अपनी मर्जी और बेदर्दी से इस्तेमाल करते हैं। इसमें गरीब का, मिस्कीन का, मजदूर का खून पसीने की कमाई है। हम कोई भी चीज़ बाज़ार से ख़रीदते हैं, नमक ख़रीदते हैं, माचिस ख़रीदते हैं, जो भी ख़रीदते हैं उसमें इनडायरेक्ट टैक्स है और यही टैक्स जो है चंदे के तौर पे जमा होके हुकूमत जो है अपने अयाशियों में लगाते हैं। आज हम नहीं पूछ सकते, हमारे पास ज़ुबान भी नहीं है, हाथ भी नहीं है, ताकत भी नहीं है। फिर जब अल्लाह ताला के सामने पेश होंगे तो फिर ये सारी चीज़ें अल्लाह हमें देंगे और फिर ये गरीब लोग उनसे पूछेंगे, फिर पता चलेगा कि ये कैसे तुमने ज़िंदगी गुजारी। बहुत अफसोस की बात है, सद अफसोस की बात है कि ये अपने आप को होशियार, काबिल तरीन लोग कहते हैं, मगर मेरे जहन के मुताबिक, सोच के मुताबिक सबसे नालायक लोग हैं जो थोड़ी सी दुनिया की ज़िंदगी, थोड़ी सी ज़िंदगी को आखिरत की बड़ी ज़िंदगी जो कभी ख़त्म होने वाली नहीं,
اس کو قربان کر کے یہ تھوڑی زندگی سنوارتے ہیں، اور یہ بھی سنورتی نہیں۔ یہ جتنے آپ دیکھتے ہیں، فیس بک کو اٹھاؤ، سوشل میڈیا کو اٹھاؤ، جو گالیاں، جو بری باتیں ان کو کہی جاتی ہے، ان نے کان جو ہے نیچے کیے ہیں، نہیں سنتے۔ وہ اس لیے نہیں سنتے کہ واقعی چیز ان میں ہے، وہ جواب دینے کے قابل ہی نہیں ہے، ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے۔ جب یہاں جواب نہیں ہے تو آخرت میں کیا جواب ہوگا؟ وہ اللہ کے سامنے کون جواب دے سکتا ہے؟ بس سوچنے والی بات ہے۔ شکر کرے وہ لوگ جو یہاں غریب ہے، مسکین ہے، جس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں۔ یہ آخرت میں طاقتور ہوں گے، اور یہ ان کے پاس سارا دولت آخرت میں ہوگا۔ یہ سفارش کریں گے ان لوگوں کی جن کو پانی پلایا ہوگا، ان کے کپڑے دیے ہوں گے، کوئی صدقہ دیا ہوگا، کھانا دیا ہوگا۔ یہ آخرت کا منظر ہے۔ یہاں کیا ہے؟ یہاں کچھ بھی نہیں۔ ہمارے ایک ساتھی تھا، اس نے کہا کہ حجرے میں ہم بیٹھے تھے اور سب لوگ بیٹھے تھے، اس میں ایک نوجوان بھی بیٹھا تھا، ایک ریٹائرڈ پٹواری تھا۔ تو وہ اپنے بچے سے جو تھا نالان تھا کہ دیکھو میں نے اس بچے کے لیے نہ حرام دیکھا نہ حلال دیکھا، کس میں تمیز نہیں کی، اور اس کو کھلاتا پلاتا بھی رہا اور اس کو پہناتا بھی رہا، اور یہ عیاشی کرتا رہا۔ آج جو ہے نافرمان ہے۔ تو بیٹے نے برجستہ جواب دے دیا کہ بابا، کیا میں نے آپ کو کہا کہ مجھے حلال حرام کی تمیز نہ کرو، اپنی آخرت کو میرے لیے خراب کرو؟ بلکہ آپ نے میری بھی آخرت خراب کی، ساری زندگی حرام کھلایا، سارا زندگی حرام پہنایا، تو مجھ سے آپ کیا امید، حرام سے آپ کیا امید کر سکتے ہیں؟ سارے لوگ تھے، وہ دیکھ رہے تھے، وہ سن رہے تھے۔ اور یہ بات جب میں نے سنی تو مجھے بھی افسوس ہوا کہ جن لوگوں کے لیے تم کر رہے ہو، خدا کے بندے، وہ بھی تمہارے کام نہ دنیا میں آئیں گے اور نہ آخرت میں آئیں گے۔ میں ان لوگوں کی قسمت پہ افسوس کرتا ہوں، ان کی تقدیر پر افسوس کرتا ہوں کہ وہ دنیا میں ایسے ان کو ملازمتیں ملی ہیں جن کے ہاتھ میں اقتدار ہے، جیسے پٹواری ہے، پولیس ہے، CNW ہے، کسٹم ہے، ایکسائز ہے، یا جتنے بھی ایسے محکمے ہیں جس میں غیب امداد بہت ہوتا ہے۔ آج کل غیب امداد ماشاءاللہ مفتی صاحب نے جو ہے فتویٰ دیا ہے، غیب امداد ابھی اچھا نام آیا، تو ان میں غیب امداد بہت ہوتا ہے، اور سب سے زیادہ غیب امداد جو ہے وہ مدرسوں کو ملتا ہے۔ وہ کم مدرسے میں استعمال ہوتا ہے، اور زیادہ جو ہے نا ان کے اپنے جیبوں میں جاتا ہے، عیاشی کرتے ہیں، لینڈ کروزروں میں پھرتے ہیں۔ تو جن کو غیبی امداد بہت ملتا ہے، یہی غیبی امداد کے بارے میں انشاءاللہ پوچھا جائے گا کہ تمہیں غیبی امداد کہاں سے مل رہا تھا، یہ غریبوں کو کیوں نہیں مل رہا تھا جس کا حق تھا، اور جس کا حق نہیں تھا وہ غیبی امداد پہ پلتے پولتے رہے۔ بس بھئی یہ سوچنے والی بات ہے۔ ابھی موقع ہے، جتنے بھی ٹائم رہتا ہے، سانس رہتا ہے، اس لیے بزرگوں نے فرمایا جو سانس ہے تو چانس ہے، بچنے کا چانس ہے۔ ابھی میری سانس اندر گئی، باہر نہ نکلی، بس چانس ختم، باہر نکلی اندر نہ گئی، بس چانس ختم۔ بھائی سوچو ذرا، اور اپنے آخرت کو خراب نہ کرو۔ دنیا جو ہے یہ بس ختم ہونے والی چیز ہے۔ اللہ نے اسے کھیل تماشا بنایا ہے، ہمارے آزمانے کے لیے ہے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ تو اللہ سے بخشش مانگو، لوگوں کے ساتھ بلائی کرو، آخرت کی تیاری پکڑو۔ چھوڑو یہ الیکشن ہے، یہ فلانا ہے، جن کا کام ہے ان کو کرنے دو، جن کو حرام و حلال کی تمیز نہیں ان کو کرنے دو۔ اللہ کے پاس جائیں گے، اور جتنے رسوا یہ لوگ دنیا میں ہیں اتنے رسوا انشاءاللہ آخرت میں ہوں گے۔ اللہ ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچائے، اور ہمیں کامیابی نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔